बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम शाहराह दस्तूर। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने तलबा से खुसूसी गुफ्तगू की है और फितना ख़वारिज के ख़िलाफ़ जो पाक फ़ौज मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों में ऑपरेशंस कर रही है उस हवाले से उन्होंने तफसील से बात की है और कुरानी तालीमात और कुरानी आयात का हवाला देते हुए उन्होंने तलबा से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए यही कहा है कि पाक फ़ौज इस वक्त फितना ख़वारिज के ख़िलाफ़ हर जगह जहाँ जहाँ वो दहशत गर्दी कर रहे हैं या दहशत गर्दी की कोशिश कर रहे हैं या साजिश कर रहे हैं, फितना ख़वारिज के ख़िलाफ़ सिक्योरिटी फोर्सेस वहाँ पे ऑपरेशंस कर रही हैं और इस के दौरान ज़ाहिर है कुर्बानियाँ भी हो रही हैं, लेकिन पाक फ़ौज और हुकूमत और इसके साथ साथ पाकिस्तान की अवाम इस अज़्म से कभी पीछे नहीं हटेगी कि वो मुल्क से दहशत गर्दी के नासूर को ख़त्म करके ही दम लेंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का बड़े वाज़े अल्फाज में ये कहना था कि जब तक कौम और ख़ुसूसन नौजवान पाक फ़ौज के साथ खड़े हैं, पाक फ़ौज कभी भी नाकाम नहीं होगी। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने ये गुफ्तगू मुल्क भर से की मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटियों से आए हुए तलबा और तालिबात के साथ खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा। आर्मी चीफ का कहना था कि हमें अपने मज़हब और तहज़ीब पर फ़ख्र है, कभी भी फितना ख़वारिज को अपनी फरसूदा सोच और एजेंडा मुल्क पर मुसल्लत नहीं करने देंगे। इसके साथ साथ उनका ये भी कहना था कि हम कामरेड्स की तरह लड़ते हैं, हमारे लिए पाकिस्तानियत सबसे अहम है। इसके साथ साथ आर्मी चीफ का ये भी कहना था कि हर सूरत में रियासत अपनी रिट को साबित करेगी, रियासत अपनी रिट को इस्टेब्लिश करना जानती है और सिर्फ उन्हें ही माफ़ी मिल सकती है जो रियासत के सामने सरनिगू करते हैं और सरेखम तस्लीम करते हैं। आर्मी चीफ का ये भी कहना था कि मुल्क का मुस्तकबिल महफूज हाथों में है और उनका ये भी कहना था कि हमेशा नौजवानों से, तलबा और तालिबात से गुफ्तगू करके उन्हें खुशी महसूस होती है। तो बड़ा एक वाज़ेह पैगाम था उन तमाम लोगों के लिए जो इस मुल्क के ख़िलाफ़ साजिशें करते हैं या इस मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने की साजिशें करते हैं या कोशिशें करते हैं या इस मुल्क के अंदर अवाम में तफरीक लाना चाहते हैं या फिर अवाम और फ़ौज के दरमियान वो दूरियां पैदा करना चाहते हैं। तो ये बड़ा एक वाज़ेह पैगाम था, लेकिन इसके साथ साथ गोया दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग में सिक्योरिटी फोर्सेस तो कुर्बानियाँ दे ही रही हैं, लेकिन इसके साथ साथ एक कौमी बयानिए की भी ज़रूरत है। इस गुफ्तगू से ये भी साबित होता है। तो आज हम अपने प्रोग्राम में इन्हीं मामलात पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं दिफ़ाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद ख़ान। मसूद साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। बाबर गोरसी भी हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करेंगे। ज़ाहिर है फ़ौज कुर्बानियाँ भी दे रही है, अवाम भी उसके साथ है, भरपूर ऑपरेशंस भी हो रहे हैं, कामयाबियाँ भी मिल रही हैं, लेकिन इसके साथ साथ कौमी बयान बनाना ये भी वक्त की एक अहम ज़रूरत है, जिसकी तरफ आज आर्मी चीफ ने इशारा भी किया एक तरह से। जी हाँ, बहुत शुक्रिया। देखिए, मेरे ख़्याल में ऑलरेडी एक बयानिया बन चुका है इस तरफ, इसी राइट डायरेक्शन में, जिस तरीके से चीफ़ ने कहा। और चीफ़ के हमेशा हम कहते हैं कि उनका जो एक विज़न है या एक पॉलिसीज़ में कंसिस्टेंसी है, जिस तरह वो बात करते हैं, पाकिस्तान की बात करते हैं, इस्लाम की बात करते हैं और फितना ख़वारिज की बात करते हैं, पाकिस्तान के सिक्योरिटी थ्रेट्स की बात करते हैं, तो हमेशा यकीनन एक काउंटर नैरेटिव की ज़रूरत पड़ती है। जिस तरीके से हम आजकल के सोशल मीडिया में हम देख रहे हैं कि जिस तरह लोग पाकिस्तान के अंदर है ये बाहर बैठ के जिस तरीके से नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं डेली बेसिस पर कर, सिमिलरली ये फितना ख़वारिज भी ये सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रहे हैं, वो भी नैरेटिव्स बिल्ड करें। सिमिलरली बलूचिस्तान में भी इस तरह के हालात हैं। सो रिक्वायरमेंट तो यकीनन है। और इसमें जिस तरीके से देखिए, इम्पॉर्टेंट जो बात है मोस्ट है कि वो आपकी यूथ को एंगेज करने वाली बात है, चाहे वो पाकिस्तान का किसी खैबर पख्तूनख्वा सूबा है या बलूचिस्तान है, तमाम अलग पाकिस्तान के तूल अर्ज़ में ये होना चाहिए। और एजुकेट करने की ज़रूरत है, अवेयरनेस करने की क्रिएट करने की ज़रूरत है। और चीफ़ ने देखें इस तरह जो आज उन्होंने बातचीत की और उसमें उन्होंने जो बात की, एक तो इम्पॉर्टेंट जो चीज़ उन्होंने हाईलाइट की, जिस तरह वह आपने कहा कि पाकिस्तान की बात की, पाकिस्तानियत की बात की, और उन्होंने इस तरह एक्सप्लेन करने की किया बच्चों को समझाने के लिए कि अफवाज पाकिस्तान के अंदर ये नहीं देखा जाता ये सिंधी है, ये बलोची है, ये पश्तून है या गिलगित बल्तिस्तान का है। वहाँ सब एक है। वो पाकिस्तान के नाम पे पाकिस्तान आर्मी है, नेवी, एयर फोर्स के रिप्रेजेंट करते हैं।
اور پھر دیکھیں ہمارے فوج میں یہ بھی مسلک کے بنیاد پر بھی کوئی تقسیم نہیں، ایک ہی مسجد میں سارا نماز پڑھتے ہیں، اور یہ ہمارے پاس واضح مثالیں اس کی ہیں۔ تو وہاں پہ پھر دیکھیں کہ افواج پاکستان میں ڈسپلن ہے، اور ڈسپلن بھی پرفیکٹ ڈسپلن ہے۔ جب آرڈرز کے اوپر ایک جوان ہے، لیفٹننٹ ہے، کیپٹن ہے یا ایک سولجر ہے، وہ تیار ہوتا ہے فار دی الٹیمیٹ سیکریفائس، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایک ایمان ہے آپ پہ، اور ایک آپ کا فیتھ ہے، پھر ڈسپلن ہے جو آپ کو اس کے لیے تیار کرتا ہے۔ پھر چیف نے یہ ایک چیز کو انہوں نے کوٹ کی، جب قوم آپ کے ساتھ ہوتی ہے یا پھر یوتھ آپ کے ساتھ ہوتی ہے تو ان لوگوں میں جو ایک ولولہ ہوتا ہے وہ مزید اس میں بڑھ جاتا ہے۔ اور ہم نے حال ہی میں دیکھا ہے کہ افواج پاکستان کی ینگ آفسرز کی جو کنٹریبیوشن ہے وہ فینامنل ہے، جو کیجولٹی ریشیوز ہیں وہ اس وقت سب سے زیادہ ہمارے ینگ لیفٹننٹ کیپٹن میجرز کی ہے جو لیڈ کر رہے ہیں فرام دی فرنٹ، اسی طرح ہمارے سولجرز بھی ہیں۔ سو میرا خیال میں افواج پاکستان، پاکستانیت کو ہم مد نظر رکھ کے ہمارے لائلٹیز جو ہونے چاہیے پاکستان کے ساتھ ہونے چاہیے۔ اگر لائلٹی آپ کے پاکستان کے ساتھ نہیں، جس نے آپ کو شناخت دی، اگر اس کے خلاف آپ جائیں گے تو میرے خیال میں آپ کو اچھا کام نہیں کر رہے ہیں۔ اور یہ بابر نوجوانوں پہ توجہ، خصوصاً توجہ اس لیے بھی ضرورت ہے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ سالوں کے اندر جس طرح ہمارے نوجوانوں میں سے کچھ لوگ گمراہ کن پروپیگنڈے کا شکار ہوئے، سیاسی افراتفری، سیاسی تقسیم کی وجہ سے ایک خاص سیاسی جماعت کو فالو کرتے ہوئے، اس لیے بھی بڑی توجہ کی ضرورت ہے کہ نوجوانوں پہ توجہ دی جائے۔ اور جو کچھ سوشل میڈیا پہ یہ لوگ کر رہے ہوتے ہیں بعض نوجوان، افسوس ہی کیا جا سکتا ہے، اس لیے ایک بھرپور توجہ کی ضرورت ہے۔ اور آرمی چیف نے آج تفصیل سے بات کی ہے ان طلباء سے۔ بالکل صحیح آپ نے بات کی ہے کہ اس وقت سب سے زیادہ جو توجہ کی ضرورت تھی وہ نوجوانوں کو تھی۔ ان کی چونکہ ذہن سازی اس طریقے سے کی گئی تھی اور اس ذہن سازی کو ختم کرنے کے لیے آرمی چیف کو خود آنا پڑا۔ یہ بہت اچھا اقدام ہے، اس کو جتنا اپریشیٹ کیا جائے کم ہے، کیونکہ انہوں نے لوگوں سے، جو اسٹوڈنٹس تھے ان سے انٹریکٹ بھی کیا، ان کے سوالات بھی کیا، ان سے بات بھی کی ہے۔ اور بریگیڈیئر صاحب نے بالکل ٹھیک بات کی کہ بہت عرصے کے بعد آپ کو ایک ایسا آرمی چیف ملا ہے جو ایک تو حافظ قرآن ہے، دوسرا یہ ہے کہ وہ کلیئر ہیڈڈ ہے، اور تیسری بات آپ دیکھ لیں کہ جب وہ انہوں نے اب یہ سنبھالا تھا، کمان سنبھالی تھی، تو ابھی 2 سال سے زائد کا عرصہ ہو گیا ہے، یعنی کہ 29 نومبر 2022 میں، تو جتنے چیلنجز موجودہ سپہ سالار کو فیس کرنے پڑے ہیں، میرا نہیں خیال کہ 70 سال میں یا 75 سال میں کسی سپہ سالار کو اس طرح کے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے۔ لیکن جو انہوں نے نوجوانوں سے بات کی ہے اور ان کو کلیئر کہا ہے کہ آپ ہمارا سرمایہ ہیں، آپ ہی ہمارا فیوچر ہیں۔ ابھی آپ دیکھیں جو ذہن سازی ہے، جو نیریٹو، جس طرح بریگیڈیئر صاحب نے کہا کہ کاؤنٹر نیریٹو آ چکا ہے۔ ابھی اور ایک بات بھی ہے، جو انتشاری ٹولہ تھا، جو انتشار پھیلا رہے تھے، اب ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ جو حکومت ہے اور جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، جو ہماری ملٹری کی لیڈرشپ ہے، وہ ایک پیج پہ، وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان، جس طرح انہوں نے پاکستانیت کی بات کی ہے اسٹوڈنٹس کے ساتھ، اور ان کو سمجھایا ہے کہ جو لوگ ملک کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں، جو حکومت کے خلاف کرتے ہیں، جو انسٹیٹیوشنز کے خلاف کرتے ہیں، جو اسٹیٹ کے خلاف کرتے ہیں، وہ بیسیکلی پاکستان کو کمزور کر رہے ہیں۔ لیکن ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ ہم کمزور نہیں ہیں، ہماری فوج جو ہے کسی بھی جنگجو سے لڑ سکتی ہے۔ اور ساتھ انہوں نے کہا کہ فتنہ الخوارج کی جو انہوں نے بات کی، انہوں نے بڑے کلیئر آج میسیجز دیے۔ انہوں نے کہا کہ جو، جس طرح آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ جو سرغنوگ ہو جائے، جو شکست تسلیم کرے، اس کے لیے معافی ہے۔ تو اس لیے ان تمام جتنے بھی جو انتشاری ٹولہ ہے ان کو اب حقیقت کو تسلیم کر لینا چاہیے، ملک کی بات کرنی چاہیے، اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں، اس سے پہلے ان سے جو غلطیاں ہوئی ہیں، وہ ان کو تسلیم کریں اور آگے بڑھیں، کیونکہ اگر پاکستان ترقی کرے گا تو وہ لوگ ترقی کریں گے۔ اور جی، قربان بلوچ بھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں، سینئر صحافی اور تجزیہ کار۔ قربان بلوچ صاحب، آپ کو بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔ بلوچ صاحب، آپ فرمائیے گا، آرمی چیف نے بہت کلیئر میسج دیا ہے اور خصوصاً نوجوانوں کو انہوں نے ایڈریس کیا ہے، اس میں بڑا اہم پیغام ہے۔ جی بالکل، بہت شکریہ جاوید۔ آرمی چیف نے ایک ہفتے میں 2 بڑے اقدامات کیے ہیں۔ فی الحال میں آج والے بات جو ملاقات ہے طلباء سے، اس پہ بات کروں گا۔ اس کے بعد میں بات کروں گا جو آرمی چیف نے ترکیہ پریزیڈنٹ کی جو آمد تھی اس موقع پہ جو انہوں نے بات کی، اس پر بات کروں گا۔ تو آج جو میسج ہے بالکل کلیئر ہے، وہ دہشت گردوں کے حوالے سے ہے، ان کے جو پیروکار ہیں یا ان کے جو پراکسی والے ہیں، ان کے لیے ایک کلیئر میسج ہے کہ پاک فوج اور سیکیورٹی ادارے
किसी सूरत में ऐसे किसी सोच को, ऐसे किसी फिरके को, ऐसी किसी अनासर को इस मुल्क पर, इसके मुल्क के 24 करोड़ आवाम की सोच पर मुसलत होने की इजाजत नहीं देंगे। और जो बड़ी बड़ी बात है, वो बड़ी बात ये है कि आर्मी चीफ का ये मौकूफ कि हम कामरेड की तरह लड़ रहे हैं, इसका मतलब है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी, पाकिस्तान के आवाम की सिक्योरिटी, उनकी सोच, मजहबी जो भी एक मुस्लिम उम्मा की या इस्लाम की जो हकीकी दर्स है, उससे हटकर कोई चीज तस्लीम नहीं की जाएगी, कबूल नहीं की जाएगी। और इसमें जावेद इकबाल एक बड़ी बात दूसरी है, वो ये है कि नौजवानों को एतमाद में लेना, मुल्क भर के नौजवानों को एतमाद में लेना, जिसके लिए एक घनौनी साजिश पिछले दिनों काफी अरसे से की जा रही थी कि पाक फौज के दरमियान, नौजवानों के दरमियान एक जो गैप पैदा की जाए, उसको भी नाकाम बनाने के हवाले से ये बड़ा कदम है, बड़ी इनिशिएटिव है। जहां तक बात है उससे हटकर पिछले हफ्ते की, तो उसमें जो मुबैना खत था, उसके हवाले से आर्मी चीफ ने अपना 2 टोक मैसेज दिया, पैगाम कौम को दिया कि कोई खत लिखता है, कोई सियासत में पाक फौज को घसीटने की कोशिश करता है, वो नाकाम होगा। पाक फौज का सियासत से कोई लेना देना नहीं है। अगर किसी ने खत लिखा तो ना पढ़ेंगे, ना हमारा उसे सरोकार है। सियासत जिन स्टेक होल्डर का काम है। बिल्कुल सही, बिल्कुल, ये बड़े आपका क्लियर आपने बात की ब्रिगेडियर साहब, ये बड़ी अहम बात थी जो आर्मी चीफ ने आपको कुछ हौसले की एक सहाफ़ी से गुफ्तगू करते हुए, मुख्तलिफ जो सहाफ़ी थे, कि उन्होंने कहा कि एक लीडर की तरफ से ख़त आ रहे हैं तो आप क्या उस पर कहेंगे। उन्होंने कहा कि हमारे पास कोई ख़त भी नहीं आया, और अगर आया भी तो हम उसे नहीं पढ़ेंगे, हम उसको प्राइम मिनिस्टर के पास भेज देंगे। सिविलियन बालादस्ती इदारों का अपनी हुदूद के अंदर रहते हुए काम करना, जो उसकी आइनी इख्तियारात हैं, आइनी हुदूद हैं, ये साबित कर रहा है। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। देखिए, मेरा ख़्याल में कि हम डायरेक्शन अपनी एक हम मुतय्यन कर चुके हैं कि हमने पाकिस्तान को देखें एक माशी तौर पे मजबूत करना। जिस तरीके से हमने पीछे एक लेटर जो IMF को भी गया, एक डोजियर उस तरफ भी गया, तो मेरा ख़्याल में वो एक किस्म की कोशिश थी कि जिस तरीके से ऑलरेडी जो आपके अच्छे पॉजिटिव इंडिकेटर्स आ रहे हैं, आप हर चीज़ में प्लस पे जा रहे हैं, और उस दौरान में कोई ऐसा वाक़या होना जिसमें आप बात करें, इलेक्शन की बात करें, मेरे ख्याल में वो रेलिवेंसी बनती नहीं थी। टीम ऑलरेडी IMF की आए थे, वो गवर्नेंस देख रही थी। तो अब जब चीफ से भी पूछेगा तो चीफ ने कहा ख़त जो है जो सिविल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती, सर्टनली उनको भेजेंगे, जो करें। ऑलरेडी इनके आपस में बातचीत हो रही थी। स्टिल फोरम्स अभी भी ओपन है कि पॉलिटिकली बैठ के आपस में बातचीत कर सकते हैं, पार्लियामेंट में बातचीत हो सकती है, जुडिशरी में चीज़ें जा के अपने चीज़ें वहाँ पर आप बयान कर सकते हैं, नॉट एट द कॉस्ट ऑफ द कंट्री। बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसके साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं ब्रिगेडियर साहब के एक मल्टी प्रॉन्ग अप्रोच भी अपनाई गई है। अब से कुछ दिन पहले हमने देखा कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी आए, उन्होंने पाकिस्तान की सिविल क़यादत से भी मुलाकात की, पाकिस्तान की फ़ौजी क़यादत से भी मुलाकात की, एक इंटरेक्शन हो रहा है, और वो एक जो प्रोपेगेंडा शायद बनाने की कोशिश की जा रही थी, वो प्रोपेगेंडा मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गया है। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। देखें कि बहुत बड़ा हुआ कि उन्होंने कहा कि हमारी एक्सपोर्ट्स देख लें, $27 बिलियन से $30 बिलियन पे चले गई। रेमिटेंसेस पे सबसे ज़्यादा शोर था कि ये रिड्यूस हो जाएंगे, नहीं मिलेंगे। 9.2 बिलियन से ये जाके प्रॉब्ली $14 बिलियन पे चले गए हैं। आपके जो क्रेडिट रेटिंग है, मूडीज़ ने, फिश ने कहा वो ज़बरदस्त उसमें चले गए हैं। IMF से आपको पैकेज मिल गया है। स्टॉक एक्सचेंज आपका वो नफ्सियाती हद जिसे कहते हैं, दैट हैज़ बीन क्रॉस्ड। और तो मतलब हर लिहाज से आपकी चीज़ें, इंडिकेटर्स, चीज़ें, रेमिटेंसेस अच्छे आ रहे हैं, सारा कुछ है, एक्सपोर्ट आपकी बढ़ गई हैं। तो मेरा ख़्याल में ये जो प्रोपेगेंडा हो रहा था, ये बेसिकली वो बेसिकली फेल हो गया है। जो एक सोशल मीडिया से या बाहर से लोग बैठ के कर रहे थे कि पाकिस्तान गया, सो पाकिस्तान हर लिहाज से, और जिस तरह पाकिस्तान में यहाँ डिप्लोमेटिक एक्टिविटी चल रही है, विजिटर्स, डिग्नेटरीज आ रहे हैं, यहाँ से लोग बाहर जा रहे हैं, तो वो इंडिकेट करता है पाकिस्तान की इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर इम्पोर्टेंस कैसी है। तो मेरा ख़्याल में जितने बयाने बनाने की कोशिश की गई है, जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़, इदारों के ख़िलाफ़ मलाइन करने की भी कोशिश की, नैरेटिव्स बनाने के बाद, मेरा ख़्याल में वो अपने मकासद में फ़ेल हो गए हैं।
اور پاکستان کے سامنے اب ایک ہی چیز ہے کہ ہم نے آگے بڑھنا ہے, ہم نے اپنا آپ کو معاشی طور پہ مستحکم کرنا ہے, کیونکہ آپ کی معیشت اور آپ کی سیکیورٹی دے آر لنکڈ. معاشی طور پر آپ مضبوط ہوں گے, آپ کی سیکیورٹی بھی مزید مضبوط ہوگی. اور ایک اور بابر ہم گزشتہ روز بھی یہی بات کر رہے تھے کہ وہ پروپیگنڈا بھی زائل ہو گیا کہ اعلانات کیے جا رہے تھے کہ آپ زر مبادلہ نہ بھیجیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر مہینے ریکارڈ زر مبادلہ باہر سے آ رہا ہے. آپ دیکھیں کہ جو انہوں نے میکسیمم کوشش کرنی تھی بانی تحریک اور ان کے جتنے بھی فالورز ہیں یا ان کی جتنی بھی آپ ٹیم دیکھ لیں, انہوں نے جو پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرنی تھی وہ کر لی, لیکن اس میں ان کو ناکامی ہوئی. آپ دیکھیں کوئی محاذ دیکھ لیں, آپ اکانومی کا محاذ دیکھ لیں, آپ سیکیورٹی کا محاذ دیکھ لیں, آپ انٹرنیشنل ریلیشنز کا محاذ دیکھ لیں, آپ جو ہمارے دوست ممالک ہیں ان کے ساتھ تعلقات کا دیکھ لیں, تو ہر آپ دیکھیں محاذ میں پاکستان کی حکومت اور اس کی عسکری قیادت نے مل کر اس کو فتح کیا ہے. اب جو بات ہے ریمیٹنسز کی, انہوں نے کہا کہ جی ریمیٹنسز نہ بھیج. ابھی جتنے بھی لوگ وہاں پر رہ رہے ہیں چند لوگوں کے علاوہ, وہ سارے کے سارے وہ لوگ ہیں جو گلف میں زیادہ ہیں. سب سے زیادہ ریمیٹنسز تو آپ کو گلف کنٹری سے آئی ہیں, اس کے بعد امریکہ, یورپ اور انگلینڈ اور دوسرے ممالک ہیں. ابھی آپ دیکھیں چند لوگ تو ہوتے ہیں, دیکھیں برائے مخالفت والے لوگ ہوتے ہیں, لیکن وہ کہیں پہ بھی میٹر نہیں کرتے. جو لوگ میٹر کرتے ہیں, جو اوورسیز پاکستانی ہیں, وہ تو اپنے ملک میں ریمیٹنسز بھیجتے ہیں اس لیے کہ ان کے جو ادھر رشتہ دار ہیں, ان کے بہن بھائی ہیں, وہ ان کو اس لیے ریمیٹنسز بھیجتے ہیں کہ ان کا معیار زندگی بہتر ہو جائے, وہ اکنامیکلی بہتر ہو جائیں, وہ اچھے سکولز میں تعلیم ان کے بچے حاصل کر سکیں, وہ اچھی یونیورسٹیز میں جا سکیں, وہ اچھے ہاسپٹلز میں اگر کہیں بیمار ہو جاتے ہیں تو چلے جائیں, وہ اچھے کپڑے پہن سکیں, ان کا معیار زندگی بلند ہو. تو ابھی آپ دیکھیں کہ ان کو کیا ملا, ان کو سوائے ذلت رسوائی کے کچھ نہیں ملا, کیونکہ جب آپ اسٹیٹ کے خلاف بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ تمام 25 کروڑ لوگوں کے خلاف بات کر رہے ہیں, آپ کوئی انڈیویجول کے خلاف بات نہیں کر رہے. تو ابھی بھی جس طرح آرمی چیف نے کہا ہے کہ اگر وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے, سرغنو کر لیں, تو ان کے لیے معافی ہو سکتی ہے, لیکن آج بھی وہ ہٹ درمی پہ ہیں. آج بھی آپ دیکھیں کہ ان کی سٹیٹمنٹس آپ دیکھ لیں, ان کی لیڈرشپ کی سٹیٹمنٹس دیکھ لیں, جو پاکستان ترقی کی جانب جا رہا ہے اس کو بھی آپ دیکھیں سیبوٹاج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے کے ساتھ پاکستان جو ہے وہ اکنامیکلی بہتر نہ ہو جائے, سیکورٹی وائز بہتر نہ ہو جائے, اس کے جو ریلیشنز ہیں فارن ریلیشنز میں جس طرح پاکستان جو ہے پہلے سے زیادہ اچھا کام کر رہا ہے. ایک اور بات دیکھیں کہ اکانومی میں آپ رائس کی جو سب سے بڑی مارکیٹ تھی انڈیا, اس کو پاکستان نے جو ہے وہ سیکنڈ نمبر پہ لے گیا. پاکستان اس پورے خطے کا نمبر 1 ہو گیا, بلکہ پوری دنیا میں رائس کا سب سے بڑا ایکسپورٹر ہو گیا. تو یہ جو SIFC ہے, جو ہماری پالیسیز ہیں, اسی طرح جو پرائم منسٹر آف پاکستان کا ویژن ہے, وہ یہی چیزیں آپ کو سامنے نظر آ رہی ہیں. آج آپ دیکھیں کہ لوگ بات کر رہے ہیں کہ پاکستان کی اکانومی بہتر ہو رہی ہے, یہ کوئی لوکل لوگ نہیں بات کر رہے. یہ ریٹ آف اسٹیٹ جو ہے, اس کا جو براہ راست تعلق اور اشارہ تھا وہ فتنہ خوارج ہیں. کہ فتنہ خوارج وہ لوگ جو کہ ریاست کے خلاف جنہوں نے ہتھیار اٹھایا ہوا ہے, انہیں ہر صورت میں ریاست کے سامنے سرنڈر کرنا پڑے گا, سر خم تسلیم کرنا پڑے گا, ریاست کے ریٹ کو تسلیم کرنا پڑے گا, تبھی معاملات آگے چلیں گے, اور تب پھر ریاست رحم کی اپیل کے حوالے سے سوچ سکتی ہے. کلیئر تھا نا برگیڈیئر صاحب؟ بالکل دیکھیں انہوں نے ایکسپلین بھی کیا, اور یہ جب وہ خارجیوں کو وہ انہوں نے بتایا کہ چھٹے سپارے میں اور اس میں سورہ مائدہ میں, بالکل تو اس میں قرآن میں یہ ہے کہ جو خارجی ہیں جو زمین پہ فساد مچاتے ہیں, انہوں نے کہا اللہ تو ان کو پسند نہیں کرتا. سیکنڈ انہوں نے یہ کہا کہ یہ اللہ سے اور رسول سے جنگ کرتے ہیں, انہوں نے چیف نے یہ بھی کوٹ کیا. پھر انہوں نے کہا ان کو جہاں ملے ان کو قتل کرو. پھر یہ بھی کہا ان کو کروسیفائی کر دو, صلیب پہ چڑھا دو. اور پھر یہ بھی کہا کہ ان کے مخالف سمت میں ان کے ہاتھ پاؤں کاٹ دو. تو یہاں تک جب قرآن میں, حدیث میں بھی, صحیح حدیثوں میں بھی اس کا بہت بیان ہے. بالکل صحیح. اب وہ خارجی ہے جو اب افغانستان میں بیٹھ کے جو فتنہ الخوارج ہے, وہ آپ کے یہاں پہ وہی کام کر رہے ہیں. وہ اپنا برینڈ آف اسلام شریعت لے کے آنا چاہتے ہیں, یہاں پہ وہی نافذ کرنا چاہتے ہیں. تو ان کو فلی فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, افغانیز کر رہے ہیں, اور بہت ساری طاقتیں, انڈیا اس میں انوالو ہیں, بہت سارے لوگ اس میں انوالو ہیں. اور لیکن کہا کہ جو آپشن دیا ہے کہ اس میں یہی آپشن ہے, اف یو کم اینڈ سرنڈر, تو پھر یہ سوچا جا سکتا ہے آپ کو معافی ملے گی. اگر آپ ایسا نہیں کرتے ہیں اور مقابلے کے آپ کرتے ہیں ہم نے آ کے حملے کرنے, تو اس کا تو ہم جواب دے رہے ہیں. اور دیکھیں اس ابھی جو کور کمانڈرز کانفرنس میں کلیئرٹی کے ساتھ یہ بات بیان کی گئی تھی, جو کہ انہوں نے کہا تھا کہ کاؤنٹر اسٹرائک اسٹریٹجی پاکستان اپنی کنٹینیو کرے گا.
دیٹ مینس کہ اگر افغانستان کے اندر سے یہ چیزیں چلتی ہیں تو وہاں پہ اسٹرائکس ہوں گے. چیف برملا طور پہ اب ریسنٹلی پشاور میں بھی کہا, یہاں تک انہوں نے آلریڈی کہہ چکے ہیں کہ ایک پاکستانی کی جو عزت ہے وہ افغانستان کے تعلقات سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو میرا خیال میں دیٹ از دی امپورٹنس. اور بہرحال یہ ہے کہ جو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے یہ لمبی یقیناً ہے اور ایک کاسٹلی جنگ ہے, لیکن جس طرح ابھی ہم نے بات کی ہے کہ جو ہمارے افواج پاکستان کے لوگ ہیں, لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے لوگ ہیں, اس میں پولیس بھی ہے, CTD بھی ہے, لیویز بھی ہے, FC بھی شامل ہیں, وہ بالکل اپنے وہ جنگ لڑ رہے ہیں اور پاکستان کے بقا کی خاطر جنگ لڑ رہے ہیں. ایک اور بڑی اہم بات افغانستان کے حوالے سے جو میں دوبارہ آپ سے آ کر کرنا چاہوں گا قربان بلوچ صاحب, لیکن ساری صورتحال کے باوجود ظاہر ہے سویلین حکومت کی اپنی ایک کچھ ذمہ داریاں ہیں, اس کے سامنے چیلنجز ہیں, وہ ان ذمہ داریوں کو پورا کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اس کے لیے ظاہر ہے ایک سیاسی استحکام کی ضرورت ہے. سیاسی استحکام میں ظاہر ہے حکومت کو یہ ادراک ہے کہ جتنی اس کی اہمیت ہے اتنی ہی اپوزیشن کی بھی اہمیت ہے, لیکن اپوزیشن سے اب وہ کردار شاید نہیں مل پا رہا جو ایک کنسٹرکٹیو سیاست کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ آپ کنسٹرکٹیو ایک مثبت تنقید میں جائیں. آپ ضرور اختلاف کریں لیکن پالیسیز کے حوالے سے اختلاف کریں, نہ کہ ملک کو عدم استحکام کرنے کے حوالے سے. جی بالکل آپ نے درست فرمایا. حکومت کی طرف سے اور جو کوششیں مذاکرات کے حوالے سے کی گئیں, کمیٹی بنائی گئی, مذاکرات کے 2 سے 3 نشستیں ہو چکی تھی. اس کے بعد اپوزیشن کا PTI کا مذاکرات کے عمل سے باہر نکل جانا نہ صرف بدقسمتی ہے, اس کا نقصان اسی جماعت کو, اس کے لوگوں کو, ان کے ووٹر کو ہونا ہے اور وہ دکھائی دے رہا ہے. کیونکہ یقینی طور پر جو بھی ووٹر ہے وہ تحریک انصاف کا ہو, کسی اور حکمران جماعت کا ہو, ان کا مفاد ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ ملک میں جو معاشی بہتری آئے, روزگار کے مواقع ہو, غربت میں کمی آئے, مہنگائی میں کمی آئے, روزگار کے مواقع پیدا ہوں. اگر کوئی جماعت اس عمل میں, اس سوچ میں رکاوٹ ڈالتا ہے تو یقینی طور پر لوگ مایوس ہوں گے. اگر آپ موجودہ ایک سال کی انتخابات کے بعد تحریک انصاف کے جو بھی اقدامات دیکھیں گے, اس میں ان کا ووٹر, عام لوگ, خاص کر کے نوجوان, ان سے بدظن ہوا ہے اور جماعت میں اسی وجہ سے خلفشار ہے کہ آپ جو وہ پالیسی اختیار نہیں کر رہے جو عوام کے مفاد میں ہے, جو ریاست کے مفاد میں ہے اور اداروں کے مفاد میں ہے. اب 2-3 چیزیں کلیئر ہو رہی ہیں. ایک یہ کہ پاک فوج کا جو پالیسی ایشوز ہیں وہ کلیئر پاک آرمی کے جو سربراہ ہیں, سپاہ سالار ہیں, وہ واضح کر چکے ہیں. ایک خطوط والا عمل, مطلب کہ سیاست میں پاک فوج کا کوئی لینا دینا نہیں, ہمارا کچھ لینا دینا نہیں, یہ پالیسی واضح ہو چکی. آج جو موقف آیا ہے خوارج کے حوالے سے, دہشت گردوں کے حوالے سے, کہ کسی کی سوچ کو پاکستان پر مسلط کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. صرف ہماری روایات, اسلام, مذہب جو ہمیں سکھاتا ہے ہم اسی پہ عمل کریں گے. یہ 2 چیزیں الگ ہو گئی. پاک فوج کی جو پالیسی ہے وہ کلیئر ہو گئی. معاشی حوالے سے, سیاسی حوالے سے بہت ساری تبدیلی, بہتری آ رہی ہے. ایک سال میں جو معاشی بہتری آ رہی ہے, ہمارے کلیگ نے اس کا ذکر کیا. اور پاکستان کے حوالے سے جو ایک سوچ تھی, ایک الزام تھا کہ پاکستان تنہا ہو گیا, پاکستان کے ساتھ کوئی نہیں ہے, کوئی یہاں نہیں آ رہا, کوئی انویسٹمنٹ نہیں کر رہا, تو یہ سوچ یکسر رد ہو گئی ہے. ترکیہ کے صدر کا پچھلے ہفتے دورہ, اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں. 24 سے زیادہ آپ کی یادداشت نامے اور معاہدے ہوئے ہیں اور اس میں جدید ٹیکنالوجی, دفاعی شعبے میں تعاون, زراعت اور باقی سارے شعبوں میں تعاون شامل ہے. اس سے پہلے وزیر اعظم میاں شہباز شریف عرب امارات کا دورہ کر چکے اور اس سے پہلے وہ چین کا دورہ کر چکے. تو یہ سارے جو ایکٹیویٹیز اور سمندر پار پاکستانیوں کا جو کردار ہے تفصیلات زر کے حوالے سے, تو اس سے یہ انڈیکیٹرز واضح طور پر ہو رہے ہیں کہ لوگوں نے چیزوں کو سمجھ لیا ہے اور ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ اس ملک میں استحکام آئے, روزگار کے مواقع پیدا ہوں, غربت میں کمی آئے,
اور महंगाई में कमी आए, तो ताकि लोग खुशहाल जिंदगी गुजार सके। और जो पाकिस्तान की तन्हाई के हवाले से जो तासुर था वो भी यकसर रद्द हो गया है। अब एक्टिवली पाकिस्तान दुनिया भर में अपना किरदार अदा भी कर रहा है और वो दिखाई भी दे रहा है। बाबर, आपके ख्याल में क्या लोगों ने अब अदम इस्तेहकाम का शिकार करने वाले लोगों को पहचान लिया है, उनके रहनुमाओं को पहचान लिया है? क्योंकि हम देख रहे हैं कि जो अब जलसे हो रहे हैं उसमें जो पिछले जलसे होते थे उनकी तादाद के निस्फ के बराबर लोग भी नहीं आ रहे। तो आप समझते हैं कि अब लोगों के अंदर जो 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 वो लोग जो उनके फॉलोअर्स थे उनके अंदर भी एक शऊर पैदा हो रहा है और उनको पता चल रहा है कि इस मुल्क को किस डायरेक्शन में जाना चाहिए और शायद हमारी लीडरशिप इस मुल्क को पता नहीं किस डायरेक्शन में लेके जा रही है। बिल्कुल, आपने जावेद साहब सही कहा कि जो जिन लोगों को समझ आ गया कि अदम इस्तेहकाम किसने किया था। आपको पता है कि जो स्टेट होती है माँ की तरह होती है और एक फैमिली होती है। अब उन लोगों ने ये समझ लिया है कि पाकिस्तान हमारी फैमिली है, अगर पाकिस्तान में इस्तेहकाम होगा तो हमारी फैमिली के अंदर भी इस्तेहकाम होगा। जिस तरह आपने बात की है कि अब यही जो लोग थे जो जलसे करते थे, जुलूस करते थे, रैलीज करते थे, तो इनमें वो बहुत से लोग आ जाते थे अपनी जेब से पैसे लगा के तमाम चीज़ें। अभी आपने देखा है कि 2 साल में पिछले जब से आपने देखा है कि ये हुकूमत ने जो इक़दाम करना शुरू कर दिए हैं, तो मैं आपको बहुत सी जगहों पे मिसालें दे सकता हूँ कि अभी आपको कहीं पे भी जलसा हो इनका तहरीक का तो आपको 10,000 से ज़ायद जो बंदे हैं वो नज़र नहीं आएंगे। इस्लामाबाद की आप एग्जांपल देख लें, इवन वहाँ पे जहाँ पे इनकी हुकूमत है आपके सूबे KPK में, वहाँ सबाबी देख लें, आप चारसदा देख लें, आप पेशावर देख लें, आप इवन आप देख लें 10,000 से भी बहुत कम थे सवाबी में, आप तो उसके आई विटनेस हैं, उससे भी बहुत कम थे। तो आप देखें 10,000 का जलसा ना अगर कोई कर सके चीफ मिनिस्टर होते हुए भी इतनी पॉपुलैरिटी के बावजूद, तो उसकी बुनियादी वजह ये है कि जो उनका काउंटर नैरेटिव है हुकूमत का, और हुकूमत का काउंटर नैरेटिव बिल्कुल ये है कि हमने इकॉनमी को बेहतर करना है, हमने सिक्योरिटी को बेहतर करना है, हमने जो नौजवान नस्ल है सबसे ज़्यादा इंगेज जो है वो उन्होंने नौजवानों को किया है और नौजवानों के लिए उन्होंने तरक्की की नई राहें खोली हैं। अभी आप देखेंगे उसकी एक बुनियादी वजह ये है कि जो ये आप ये नौजवानों की बात कर रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अब चूँकि ज़ाहिर है मेरा ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से है, तो अब वहाँ के नौजवान ये सवाल उठा रहे हैं कि हर नए दिन जब दिन चढ़ता है तो हम देखते हैं कि पंजाब के अंदर मरियम नवाज शरीफ जो पंजाब की वज़ीर आला हैं वो एक किसी नए प्रोजेक्ट का इफ्तिताह कर रही होती हैं और हमें हर रोज़ सुबह ये खबर मिलती है हमारी लीडरशिप की तरफ से कि हमने दोबारा जलसा करना है और हमने दोबारा रैली करना है। जावेद तो साहब, ये लोग तो सवाल अब उठाना शुरू हो गए हैं। अभी यही बात अगर आप पंजाब के साथ कंपेयर कर लें तो फिर तो उसका कंपैरिजन ही नहीं बनता, लेकिन आपने बिल्कुल बात सही। अभी आप देखें कि इनकी तीसरी हुकूमत है, नौजवानों के लिए इनका कोई एक जामिया प्लान बताते हैं। आप देखें मरियम नवाज ने तो यहाँ तक कर दिया है कि नौजवान जो हैं उनको मेरिट के ऊपर ना सिर्फ स्कॉलरशिप मिल रहे हैं बल्कि जो दूसरे इलाकों के लोग भी हैं, जो GB के भी हैं, बलूचिस्तान के भी हैं, उनको भी पंजाब में आके वो स्कॉलरशिप मिल रहे हैं। इसके अलावा नौजवानों के लिए एक नई स्कीम शुरू की जा रही है जिसमें उनको लोन्स दिए जा रहे हैं। उनको एग्रीकल्चर अगर वो यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ना चाह रहे हैं तो उनको अगले 10 साल के लिए हैवी जो इक्विपमेंट है, मशीनरी है, वो भी उनको दी जा रही है। तो गोया यानी कि बात यह है कि मुकाबला जो है वो कारकर्दगी पे होना चाहिए, न कि बयानिए पे होना चाहिए कि आप सिर्फ दावे करें। अभी आप देखें कि KPK का जो इस वक्त नौजवान है वो इस वक्त एहसास महरूमी का शिकार है, उसको आगे लेके जाना चाहिए। इसके लिए जो दूसरी अपोजिशन जमातें हैं, पीपल्स पार्टी है, इस तरह नून लीग है, जो दूसरी जमातें कोशिश कर रही हैं, लेकिन अभी आप देखें कि नौजवान जो है वो आहिस्ता आहिस्ता, जो सबसे ज़्यादा आपको पता है कहा जाता था कि जो KPK है तब्दीली हमेशा वहाँ से आती है। अभी आप याद रखिएगा अभी जब भी इलेक्शंस होंगे इनको दोबारा मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि नौजवान जो है वो इस वक्त। आपने नौजवानों की बात की, वहाँ के तालीमी इदारों और यूनिवर्सिटियों की सूरत हाल अब यह है कि वहाँ पे जब महीना ख़त्म होता है तो प्रोफेसर साहिबान को ये यकीन नहीं होता कि उन्हें तनख्वाह मिलेगी या नहीं मिलेगी, यानी ये फाइनेंशियल सूरत हाल है। चलें इस पर तो हम बात करते हैं, लेकिन ब्रिगेडियर साहब वो जो पहले मैं अर्ज़ करना चाह रहा था, आपसे पूछना चाह रहा था कि एक फितने ख़वारिज की हम बात कर रहे थे, अफ़गानिस्तान से क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म की बात हो रही थी, पाकिस्तान बारहा उनको कह रहा है। गुज़िश्ता रोज़ अक़वाम मुत्तहिदा की एक बार फिर रिपोर्ट सामने आई है और उसमें बहुत उन्होंने मज़ीद क्लियर किया है कि जो कलदम TTP है वो पाकिस्तान में तमाम दहशतगर्दी के वाक़यात में जो इस साइट पे हो रही है उसमें मुलव्विस है। इसके साथ साथ अफ़गान हुकूमत उनको सपोर्ट कर रही है। अफ़गान हुकूमत कलदम TTP को $43,000 महीने का दे रही है
اور اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ 2024 میں 600 سے زائد حملے ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ BLA کا جو مجید بریگیڈ ہے ان کا جو ہے وہ داعش کے ساتھ بھی تعلق ہے، جو ایسٹ ترکستان موومنٹ ہے اس کے ساتھ بھی تعلق ہے، اور ان کو بھی افغانستان سپورٹ کر رہا ہے۔ جی ہمارے خیال میں اس سے کنکریٹ اور ایویڈنس کیا چاہیے کہ یہ یونائٹڈ نیشن کی انالیٹیکل سپورٹ اور سینکشن مانیٹرنگ ٹیم کی یہ لیٹسٹ رپورٹ ہے جو 14 فروری کو ریلیز ہوئی ہے، اور اس میں جس طرح دیکھیں کہ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں پچھلے سال 600 اٹیک ہوئے، اور اس میں انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ الائنس جو بنا ہے TTP کا ہے، القاعدہ کا ہے، اور فتنہ الخوارج ہے TTP، افغان طالبان یہ اور یہ سارے ملے ہوئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہ دیکھیں کہ جو انہوں نے یہ بھی کنفرم کیا کہ ایک تو چلے وہاں لاجسٹکس بھی ہے، فائنینشیل بھی ہے، ہائیڈ آؤٹس بھی ہیں، اس کے علاوہ ریکروٹمنٹ جو مل رہی ہے فتنہ الخوارج کو وہ افغانستان سے افغان طالبان بھی جوائن کر رہے ہیں، افغان نیشنلز بھی جوائن کر رہے ہیں، جس طرح ہم نے یہاں پہ بہت سارے مارے بھی ہیں، 64 افغان نیشنلز ہمیں مارے ہیں، 27 سوسائڈر میں سے 17 دیور افغان نیشنل۔ پھر ایک اور ڈیولپمنٹ جو ابھی آپ نے جس کا ایسٹرن ترکستان اسلامک موومنٹ، مجید بریگیڈ اور داعش TTP کی ان کی بھی الائنس اس لیے ہے، اور ان کا آبجیکٹیو دیکھا نا کہ سوال یہ ہوتا آبجیکٹیو کیا ہے، پاکستان اینڈ چائنا۔ سو آپ کو پھر تانے بانے پیچھے سے دیکھیں گے، پیچھے ان کو ہینڈلرز کون ہیں، افغانستان بھی، انڈیا۔ اگر آپ نے چائنا کو اب دیکھیں نا کہ پیچھے رپورٹس یہ تھی کہ داسو میں جو اٹیک خود کا حملہ ہوا، بشام میں جو ہوا، اس میں ایسٹرن ترکستان اسلامک موومنٹ کے کنیکشنز تھے، سو وہ TTP کے ساتھ تھے، تو وہ بھی انہوں نے بھی کنفرم کیا۔ پھر آپ دیکھیں کہ ابھی انہوں نے یہ بھی کنفرم کیا کچھ عرصہ پہلے ایک اسلامی تحریک جہاد پاکستان کے نام سے ایک تنظیم منظر عام پہ آ گئی، اور جو DI خان میں ہوا یا میاں والی میں حملے ہوئے، کچھ جو بلوچستان میں ہوئے، انہوں نے وہ کلیم کیے تھے۔ اب انہوں نے کنفرم کر دیا، اٹ از اے امبریلا آرگنائزیشن آف فتنہ الخوارج، القاعدہ اور افغان طالبان، یہ سارے مل کے جو حملے کرتے ہیں وہ اس بینر کے نیچے کرتے ہیں۔ تو پھر اوپر سے جو ابھی آپ بتا رہے ہیں کہ جو نور ولی ہے، ہی از گیٹنگ $43,000، 30 لاکھ افغانی، اس کا مطلب یہ ہے پر منتھ وہ لے رہا ہے، باقی ٹرانسپورٹیشن، تذکرے، لبرٹی وغیرہ سارے کچھ ہے۔ تو ایک کنکریٹ ایویڈنس اس رپورٹ کے بعد آیا ہے۔ پھر دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے ابھی اس کو اگر ہم ساتھ لنک کر دیں، ابھی جو ریسنٹلی ڈیبیٹ ہوئی ہے یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل میں، یہاں پہ ہمارے ایمبیسڈر منیر اکرم صاحب نے وہاں پہ اپنے جو ایویڈنس وہاں پہ دی اور وہاں پہ بتائیں، تو وہاں پہ انہوں نے بات کی ہے کہ جس طریقے سے فتنہ الخوارج ہے، براس ہے اور مجید بریگیڈ والے کر رہے ہیں۔ اور ابھی پھر جو ہے کہ ایک اور جو 3 ممالک کے جو اسپیشل انوائز ہیں، پاکستان کے، چائنا اور رشیا کے، وہ افغانستان جا رہے ہیں ٹو کنوے دیئر کنسرن۔ تو چائنیز کو بھی کنسرن ہے، رشینز کو بھی کنسرن ہے، پاکستان کو بھی ہے، ایران کو بھی ہے، سینٹرل ایشین اسٹیٹس کو بھی ہے، بیکاز آف داعش، القاعدہ کے پریزنس ہے۔ اب اس کے علاوہ یہ ہے کہ انٹرنیشنلی بھی خطرہ بڑھ گیا ہے۔ اب امریکن ایڈمنسٹریشن میں ہم نے ایک تبدیلی دیکھی ہے، ٹرمپ کے بیانات ایک طرف ہیں، اور ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس جو ان کی ہے تلسی گیبٹ، اس کے الگ ہے، جنرل کوریلا جو ان کے سینٹ کام کے چیف ہے، وہ تو سارے کنفرم کر رہے ہیں کہ یہاں پہ تھریٹ ڈیولپ کر رہا ہے۔ 9/11 کیوں کے بعد جو حملہ ہوا افغانستان میں القاعدہ کی وجہ سے تھا، القاعدہ آج دوبارہ منظم ہوئی ہے، اسلامک اسٹیٹ دوبارہ منظم ہو گئی ہے۔ سو تھریٹ جو ہے دنیا کو اب، اس کا مطلب یہ بریگیڈ صاحب کہ جو پاکستان کا موقف ہے اس حوالے سے، جی، اس کو تقویت ملی ہے۔ اقوام متحدہ کی رپورٹ نے بھی، امریکن ایڈمنسٹریشن کے اندر بھی، اور باقی جو پڑوسی ممالک ہیں وہ بھی اس کو انڈورس کر رہے ہیں۔ بالکل ایگزیکٹلی یہی ہوا کہ اب سارے جو ہم کہہ رہے تھے شروع سے، ہم پچھلے 3 سال سے ہم یہی کہہ رہے تھے یہاں پہ ہے آج۔ اچھا، پھر ایک اور امپورٹنٹ چیز رپورٹ میں تھی جو میں مس کر گیا تھا، انہوں نے اپریشیٹ کیا پاکستان نے جو اقدامات داعش کے خلاف اٹھائے ہیں۔ اگر آپ کو یاد تو ہمارے ایک واقعہ ہوا تھا باجوڑ میں، ایک ریلی پہ حملہ ہوا تھا JUI کا، تو وہ داعش نے کلیم کیا تھا۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے سیکیورٹی فورسز نے اس کے بعد ان کو یہاں پہ فارم ہولڈ اسٹیبلش کرنا نہیں دیا، آپریشنل ایکٹیویٹیز کو یہاں سے ان کو نکال بار کر دیا ہے۔ سو وہ کریڈٹ گوز ٹو پاکستان۔
अब जिम्मेदारी बनती है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी मैं जो इसी है तरफ आ रहा था कि पाकिस्तान तो अपने जो अपने हिस्से का काम है वो तो भरपूर तरीके से कर रहा है, इन दहशत गर्दों के खिलाफ, फितने ख़वारिज के खिलाफ। आलमी बरादरी की भी तो जिम्मेदारी बनती है कि वो अफगानिस्तान पर भी बिल्कुल जोर इसमें लाए। यह है कि एक तो डिप्लोमेसी हमारी चलती रहेगी, सेकंड हमें अब इस बात पे इंटरनेशनल कम्युनिटी को, यूनाइटेड नेशन को और इम्पोर्टेंट कंट्रीज़ को कहना चाहते हैं कि वो देश अब वो अफ़गानिस्तान को ज़िम्मेदार ठहराए, उनसे सवाल पूछे कि ये सारी रिपोर्टें आई हैं तो सो दे शुड बी हेल्ड अकाउंटेबल कि अब ये बताएं क्यों ऐसा हो रहा था। मेरा ख्याल अब ये सवाल बनता है और हमें, और जिस तरह रीजनल कंट्रीज़ को हमें लेकर चलना चाहिए। और लेकिन मेरा ख्याल में अमेरिका में स्पेशली अब ये ख्याल आ रहा है कि यहाँ से ख़तरा बढ़ता जा रहा है, तो मेरे ख्याल में अब दे विल टेक सम एक्शन। बिल्कुल ठीक है। कुर्बान बलोच साहब, पाकिस्तान की तरजीहात बिल्कुल वाज़ेह हैं। मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम होना चाहिए, क्योंकि सियासी इस्तेहकाम फिर ज़ाहिर है माशी इस्तेहकाम के लिए बहुत ज़रूरी है, और जो माशी चैलेंजेस हैं उनसे निपटने के लिए भी ये सब कुछ बहुत ज़रूरी है। तो पाकिस्तान बहुत क्लियर है अपने मामलात में कि हर सूरत में उसे अमन व अमान के क़याम के लिए कोशिशें करनी है, जो वो पहले से कर रहा है। उसकी सिक्योरिटी फोर्सेस कुर्बानियाँ दे रही हैं, अवाम कुर्बानियाँ दे रहे हैं, लेकिन हमारी तरजीहात बिल्कुल क्लियर हैं कि हमने इस मुल्क को आगे लेके जाना है। जी बिल्कुल, न सिर्फ तरजीहात क्लियर है, पाकिस्तान की जो कोशिशें हैं वो भी अब उनके भी जो नतायज हैं हमारे सामने आ रही है, और दुनिया उसको तस्लीम कर रही है, उसकी तोसी कर रही है। दहशतगर्दी दुनिया के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से, अफगानिस्तान के हवाले से जो माजी में कुछ हुआ, पाकिस्तान का किरदार रहा, और पाकिस्तान चीखता रहा और सबूत देता रहा कि भारत हो या तालिबान इंतजामी गवर्नमेंट, इनका जो प्रॉक्सी किरदार रहा है, पाकिस्तान सालों से उसके सबूत फराम करता रहा। अब यूएन और उसके साथ साथ बाकी जो तरक्की याफ्ता ममालिक है जहाँ प्रॉक्सी इंडिया का किरदार रहा है, खास करके कनाडा में और बाकी ममालिक में, तो उस हवाले से चीजें सामने आ गई हैं। पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तौसीक हो रही है। अब आलमी इदारों को, जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, उनको पाकिस्तान का सहारा बनना चाहिए। बिल्कुल ठीक। बाबर, हम हर सूरत में सियासी इस्तेहकाम तो बहुत ज़रूरी है मुल्क के लिए। बिल्कुल, सियासी इस्तेहकाम इसलिए भी ज़रूरी है कि देखें, जिस तरह आपने कहा कि सियासत का अगर सियासी इस्तेहकाम होगा तो मुआशी इस्तेहकाम होगा, मुआशी इस्तेहकाम होगा तो सिक्योरिटी वाइज इस्तेहकाम होगा, और सिक्योरिटी का अगर देखेंगे कि इस्तेहकाम आएगा तो आप देखेंगे कि आपके जो फॉरेन रिलेशंस हैं वो बेहतर होंगे। अभी अगर हम बात करें इस वक्त इस्तेहकाम की, तो इस वक्त पाकिस्तान में जो सियासी इस्तेहकाम है वो पहले से बेहतर हुआ है, और उसकी वाज़ेह मिसालें मैं आपको दे सकता हूँ कि आप देख लें कि आपके सियासी इस्तेहकाम की वजह से आज पूरी दुनिया का जो रुख है वो पाकिस्तान की जानिब है, और उसकी वाज़ेह मिसालें इसलिए भी हैं कि एक तरफ तो आपकी SC हुई है, दूसरी तरफ आपने देखा है कि अभी तुर्किया के जो सदर हैं वो यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं। इसी तरह आप देखें कि इंटरनेशनल जो कंसोर्शियम हैं, मुख्तलिफ जो आप देखते हैं कि बिज़नेस फोरम्स हैं, उनके जो चेयरमैन हैं, वफ़द हैं, वो यहाँ पर तशरीफ़ ला रहे हैं। तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम आया है, और सियासी इस्तेहकाम का जो क्रेडिट है वो मौजूदा रजीम को जाता है, मौजूदा जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उनको जाता है, सिपा सलार को जाता है, क्योंकि ये टीम वर्क का नतीजा है। और हमेशा प्राइम मिनिस्टर जब भी बात करते हैं तो वो ये कहते हैं कि ये टीम वर्क की वजह से हम जो है आगे मुल्क को लेकर जा रहे हैं। और आज जो जिस तरह कुर्बान बलोच साहब ने कहा कि जो पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करना चाहते थे, जो पाकिस्तान को दुनिया में तनहा देखना चाहते थे, आज वो देख रहे हैं कि पाकिस्तान ना डिफ़ॉल्ट हुआ है, पाकिस्तान की इकॉनमी बेहतर हुई है, पाकिस्तान का इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हुआ है, पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आई है, पाकिस्तान के सिक्योरिटी के मसाइल हल हुए हैं, और इसके साथ साथ पाकिस्तान ने इंटरनेशनली तौर पर अपने आप को मनवाया है। और जो पाकिस्तान कर रहा है, जिस तरह ब्रिगेडियर साहब ने कहा कि जो यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट्स हैं उसमें जो ये कहा गया है कि पाकिस्तान की एफर्ट को सराहाया गया है, लेकिन बहुत सी दुनिया में अगर आप देखें तो बहुत लॉबिंग होती है पूरी ममालिक में। तो बहुत सी जो आलमी दुनिया है इस वक्त उनको ये देखना चाहिए कि एक वाहिद मुल्क है पाकिस्तान जो दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ लड़ रहा है। वो अपनी बॉर्डर पर जो है वो कोई जंग की सूरत में नहीं लड़ रहा, वो दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ लड़ रहा है।
تو اس لیے یہ ہے کہ ان کو عالمی برادری کو یہ چاہیے کہ وہ جتنے بھی فورمز ہیں، وہ یونائٹڈ نیشن کا فورم ہے، وہ OIC کا فورم ہے، وہ EU کا فورم ہے، وہ اس کے علاوہ جو B17 کا ہے، وہ D20 جو ممالک ہیں، یہ تمام ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ پاکستان جو اس وقت ہے، جو اس وقت پاکستان کے مسائل ہیں، خاص کر جو سیکورٹی ہے، اس کے حوالے سے پاکستان کو مضبوط کرنا چاہیے، عالمی فورمز پر بات کرنی چاہیے، سیمینارز میں، اور جو ایک نیریٹو ہے وہ بننا چاہیے ٹھیک ہے جی یہ جو بریگیڈیئر صاحب آج آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے گفتگو کی ہے، اس کا ایک پیغام ان لوگوں کے لیے بھی ہے کہ جو اپنی مخصوص ذاتی مفادات کے لیے یا اپنی بیمار ذہنیت کی بدولت کسی نہ کسی طور سے اپنی زبان سے یا اپنے عمل سے دہشت گردی یا دہشت گردوں کے سہولت کار بن جاتے ہیں اور ایسے اقدامات اٹھاتے ہیں کہ ظاہر ہے وہ عوام کے جو امن و امان ہے، عوام کا جو امن و امان کے جو یقینی بنانا ہے، اس کے راستے میں وہ رکاوٹ بنتے ہیں. ان کے لیے بھی ایک بہت بڑا کلیئر میسج ہے کہ یہ گویا سہولت کار ہی ہوں گے اگر ایسا ہو. جی ہاں، دیکھیں یہ سہولت کار جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں یا پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، دے آر ایکولی رسپانسیبل جو اس میں ہیں. جب آپ کسی کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ آپ اس میں برابر کے اس میں شریک. تو ایک واضح پیغام دیا گیا ہے اور چیف نے بارہا کئی دفعہ یہ کہہ چکے ہیں کہ جی جو سہولت کار ہیں، سمپتائزر یہاں پہ بیٹھے ہیں یا باہر بیٹھے ہوئے ہیں، کسی صورت میں ان کو بھی معاف نہیں کیا جائے گا، کیونکہ دیکھیں نا ایکولی وہ انوالو ہے. اور جس طریقے سے ہم نے پاس میں دیکھا ہے، جس طریقے سے یہاں پاکستان کے اندر بھی لوگوں نے فیسیلیٹیٹ کیا ہے، اور جو ہم نے بہت سارے کیسز ایسے پکڑے گئے ہیں، تو جس طرح بلوچستان ہو یا خیبر پختونخوا یا پاکستان کا کسی کونے میں بھی ہو، تو ایک واضح میسیج ان کو بھی گیا ہے. جو اس کو پلان کرتے ہیں، جو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں اور جو اس کے فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. مثال کے طور پر جب یہ بشام والا ہوا تھا تو اس میں ایک سارا چین اس میں انوالو تھی، تو سب لوگ اس میں انوالو، تو جو بھی ہوگا اس کو ایک پولیٹیکل ول کی بھی ضرورت ہوتی ہے کہ جس صوبے کے اندر حکومت ہے. اب خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے اندر دہشت گردی کے زیادہ واقعات ہو رہے ہیں، تو یہاں پر حکومتوں کے خصوصاً خیبر پختونخوا کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ ظاہر تحریک انصاف کی حکومت ہے، وہ وفاقی حکومت کے خلاف کھڑی ہو جاتی ہے. تو بہت سے ایسے اقدامات ہوتے ہیں جو وفاق چاہ رہا ہوتا ہے کہ وہاں پہ لیے جائیں، لیکن شاید وہ صرف ایک اختلاف کی بنیاد پہ وہ نہیں لے پاتے. وہ میرے خیال میں دیکھیں عزم استحکام کا مقصد بھی یہی تھا کرنے کا کہ ہر ادارے نے، چاہے وہ ملٹری کا ہے، سول آرم فورسز کے ہیں، گورنمنٹ کے ہیں، چاہے فیڈرل گورنمنٹ ہے، پروونشل گورنمنٹ ہے، ایوری باڈی ہیز ٹو پلے دیئر رول. اگر وہ سب کچھ اگر آپ نے فوج پہ چھوڑنا ہے کہ فوج ہی کرے گی تو یہ بات نہیں بن سکتی. اب خیبر پختونخوا کی آپ نے بات کی، دیکھیں 92% اٹیکس جو ہے خیبر پختونخوا میں ہوئے ہیں. تو لیکن ہم جب وہاں کیپیسٹی بلڈنگ کو دیکھتے ہیں تو وہاں پہ انفارچونیٹلی وہ کیپیسٹی نہیں ہے. ہم بارہا کہہ چکے ہیں کہ CTD کی اسٹرینتھ 537 ہے، جبکہ آپ وہاں کے حالات دیکھیں. پھر ویپنز اینڈ ایکوپمنٹ کی بات ہے، تو ابھی ریسنٹلی میں نے کہیں پڑھا کہ پروونشل گورنمنٹ نے کچھ پیسہ ریلیز کیا، لیکن میرا خیال میں اس سے کچھ نہیں بنے گا انلیس آپ کو ان کو ماڈرن لائنز پہ ٹرین نہیں کریں گے، CTD کو، پولیس کو اور اس کے بعد لیویز کو. کیونکہ دیکھیں اس میں تو ہمیں ایکنالج کرتے ہیں کہ جو خیبر پختونخوا کی پولیس ہے فرنٹ پہ رہی ہے، بہت سارے شہادتیں ان کی ہوئی ہے، لیکن میرے خیال میں گورنمنٹ کی ذمہ داری بنتی ہے کیپیسٹی بلڈنگ کریں، ان کو تیار کریں، اچھی طرح ٹرین کریں، ایکوپمنٹ دیں، باڈی آرمر وغیرہ ہو تاکہ یہ بھرپور طریقے سے. ایک اور اہم بات بریگیڈیئر صاحب مجھے یاد آ گئی، آج صبح کی خبر ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت نے اعلان کیا ہے کہ جی ہم 2 وفود بھیجیں گے، 2 ورکنگ گروپس ہم نے بنا لیے ہیں افغانستان کے ساتھ بات چیت کے لیے، TORs بھی سیٹ کر لیے ہیں. یہ معاملہ صوبے سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، معاملہ براہ راست وفاقی حکومت اور وزارت خارجہ کا ہے. اب تک کی اطلاعات کے مطابق ایسی کوئی بھی بات حکومت کے ساتھ یا وزارت خارجہ کے ساتھ نہیں. میرے خیال میں یہ تو بندہ سوچ بھی نہیں سکتا، اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ تو ہو ہی نہیں سکتا نا، کہ آپ ایک صوبہ تو کہیں یہ ڈیسیجن نہیں لے سکتا میں ایسے کرنے جا رہا ہوں. آپ نے بتایا نہیں کہ آپ نے ابھی تک کتنی اسٹیٹمنٹ دی ہے، آپ نے کتنے دفعہ ان کو آپ نے کہا کہ یہ غلط کام ہوا ہے، کہ آپ نے وہ تو آپ نے نہیں کیا. تو یہ تو اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے، اسٹیٹ آف پاکستان کی ذمہ داری ہے، پرائم منسٹر اس پہ ڈیسیجن دے گا. ہم تو دیکھیں 3 سال میں وی ہے ایگزاسٹڈ آل آپشنز. جب آپ کے ڈیلیگیشن شروع میں آپ نے بھجوائے تھے 2022 میں، آپ کے علماء یہاں سے، آپ کے جید علماء یہاں سے گئے، ان کی بات نہیں مانی گئی. یہاں سے مشران گئے، ان کی بات نہیں مانی گئی، تو ابھی آپ جا کے کیا کریں گے؟ تو کسی صورت میں پاکستان کے لیے ہو ہی نہیں سکتا ہے. یہ آپ سمجھ لیں آپٹکس ہیں،
لیکن وہ ایکسیپٹیبل کبھی ہو ہی نہیں سکتا ہے، جس سے آپ دیکھیں کہ فردر ڈویژن آپ کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک۔ اگر آپ کو اتنا آنر کرنا ہے تو وہ سٹینڈ لے لیں نا، آپ کی کہیں کہ ہم دہشت گردی یہاں پہ نہیں کرتے ہیں۔ بالکل افغان ٹھیک، اور طالبان یہ کہتے ہیں، فیصلہ جو ہوتا ہے یہ حکومت اور ریاست کا فیصلہ ہوتا ہے، یہ کسی صوبے کا فیصلہ نہیں ہوتا۔ بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر مسعود احمد خان صاحب آپ کا، بابر گورسی آپ کا، قربان بلوچ صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں ہمارے پروگرام میں، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، جاوید اقبال کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔